कि नारा पंज तनी सवा लख नारा हैदरी। इस नारे के हवाले से उन्होंने पूछा है कि ये नारा लगाना कैसा है। بسم الله الرحمن الرحيم، یہ روافض کا عقیدہ ہے کہ حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ کریم یہ تمام انبیاء سے افضل ہے، اسی طرح 12 امام بھی ان کے نزدیک منصب امامت منصب خاتمیت سے ذرہ کم اور منصب نبوت سے بالا ہے۔ یہ نعرہ اسی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ 100 لاکھ نبی ایک طرف ہوں تو یہ پنج تن پاک جو ہیں ان کا نعرہ ایک طرف، نعرہ حیدری ایک طرف۔ اس لیے یہ نعرہ اہل سنت کو نہیں لگانا۔